वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डी नचीवा। मैं हूँ आपकी टीचर मान्यता प्रजापति। ठीक है, आज हम बात करते हैं जो तुर्क आक्रमण चल रहा था उसी में से ही कि जो मोहम्मद गौरी था, महमूद गजनवी था, उसने इस्लाम धर्म का प्रचार किया था। तो इस्लाम धर्म कैसे फैला, कहाँ, किसने, ये बताया जाएगा। इतना थोड़ा सा पार्ट उसके बाद आगे बताया जाएगा। ठीक है, तो मोहम्मद बिन कासिम ने हाँ मोहम्मद बिन कासिम ने इस्लाम धर्म का प्रचार किया था। पिछले वीडियो में बताया था तुर्क आक्रमण में। तो देखिए जो भारत में कैसे यूरो इस्लाम का प्रचार हुआ, कैसे सिंध मार्ग से इस अंग्रेज लोग भारत आए और कैसे उन्होंने व्यापार स्थापित किया, ये सारी चीज। तो सबसे पहले जो भारत का नक्शा है वो क्या है, सिंध मार्ग से होता हुआ दाहिर ने क्या है श्रीलंका तक अपना व्यापार स्टार्ट किया। चीनी मार्ग से चीनी लोगों ने व्यापार स्टार्ट किया सिंध मार्ग पे। इस्लाम जो था अफगानिस्तान में फैला हुआ था और यूरोप और यूरो इस्लाम जो क्या है, इसने अपना जो वो स्थापित की थी मस्जिद, वो मक्का में थी। और इस्लाम जो ज्यादातर लोग जो मानते थे वो यूरोपियन लोग मानते थे इस्लाम को। आगे जब बढ़ता हुआ गया तो जब सिंध मार्ग से जब क्या है यूरोपीय लोग बाहर आ रहे थे, यूरोपीय और चीन लोगों ने व्यापार आरंभ किया, तो क्या सिंध पर अरब लोगों ने आक्रमण कर दिया। अब जब सिंध पर अरब लोगों ने आक्रमण किया तो कब आक्रमण हुआ, किसने क्या किया, ये बताएगा। तो सिंध पर अरब पर आक्रमण जो था वो 712 AD में हुआ था। इसका जो वर्णन है, इस सिंध पर आक्रमणों का जो वर्णन है वो चंच नामक पुस्तक है में प्रेजेंट है। चंच नामक पुस्तक में आपको सिंध पर आक्रमण किया हुआ मिलेगा। इनकी जो बुक है अभी तक इनके कोई भी राइटर पक्के नहीं है। आपने देखा होगा कि NCERT की बुक में इनकी कहीं पे भी राइटर नहीं मिलेंगे, लेकिन कुछ कुछ बुक में इनके जो राइटर हैं वो शेख इस्माइल और अली काफी हैं। क्यों अरबों ने आक्रमण किया। अब जो इन्होंने जिस क्या कहते हैं सिंध पर जो आक्रमण का नेता थे वो थे मोहम्मद बिन कासिम। अरबों ने से आक्रमण क्यों किया था सिंध पर। अब सिंध की जो राजा थे वो थे दाहिर। अरब सीमा विस्तार करना चाहता था, जबकि दाहिर लोग नहीं चाहते थे कि सीमा विस्तार। सिंध की लूटपाट का विरोध खलीफा ने किया था। वहाँ का जो खलीफा था, मक्का का जो खलीफा था, वहाँ का वो वाहिद था, यानी कि वहाँ के राजा को खलीफा बोलते हैं। अब क्या है, जो वाहिद था उसने ईरान के जो गवर्नर थे हज्जाज को आदेश दिया था कि जाओ और क्या है सिंध पे लूटपाट करो। सिंध पर लूटपाट किए किसने, वाहिद। जो वहाँ का जो खलीफा था वाहिद, उसने क्या है ईरान के गवर्नर हज्जाज को आदेश दिया था कि जाओ कहाँ पे, हज्जाज पर, मतलब क्या है ईरान के गवर्नर को हज्जाज को आदेश दिया था कि जाओ वहाँ सिंध के लोगों को लूटपाट करो। अब इस आदेश को क्या है दाहिर जो सिंध के राजा इसमें मारे जाते हैं, उसने अपने दामाद कासिम को भेजा सिंध पर आक्रमण करने के लिए। दाहिर ने क्या किया, अपने दामाद कासिम को भेजा था। कासिम ने सिंध के जो राजा थे दाहिर को मार डाला था। कासिम ने अपने दामाद ससुर को मार डाला था। क्यों लज्जा उसके लालच में। अब दाहिर की पत्नी थी, अब ये यहाँ से स्टोरी बहुत इंपॉर्टेंट है। दाहिर की पत्नी थी ठीक है, दाहिर की पत्नी थी लाडली बेगम और दाहिर की दो पुत्री थी सूर्य देवी और परमल देवी। कासिम ने इन्हें बंदी बना लिया था। कासिम कौन था, उनका दामाद था। जबकि ठीक है, कासिम ने बंदी बना लिया था और वहां के खलीफा को भेंट किया। किसके खलीफा, अब सिंध का जो खलीफा था, अब जो सिंध इस्लाम का जो खलीफा था, यानी कि ईरान का जो खलीफा,
اسلام کے جو خلیفہ تھا وہ کون تھا؟ وہ تھا قاسم۔ خلیفہ کو بھیٹ دیا، قاسم نے اسلام کے خلیفہ کو بھیٹ دیا۔ کس کو بھیٹ دیا؟ طاہر کی پتنی لاڈلی بیگم کو اور طاہر کی پتری سوریہ دیوی اور پرمل دیوی کو۔ خلیفہ نے قاسم کو مرتیو دنڈ دے دیا۔ اب خلیفہ نے قاسم کو مرتیو دنڈ کیوں دیا، اس کے بارے میں نالج امپورٹنٹ ہے۔ طاہر کی جو پتنی تھی وہ کیا، جو طاہر جو کیا ہے یدھ میں وہ مارے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ مارے جاتے ہیں۔ اس کے بعد طاہر کی پتنی اور ان کی پتری پر پوری طریقے سے جو ادھیکار ہوتا ہے وہ قاسم کو ہوتا ہے، لیکن قاسم نے کیا ہے خلیفہ کو بھیٹ کیا، لیکن قاسم کا ادھیکار ہوتا ہے، لیکن قاسم ان کے ساتھ کچھ کر نہیں سکتا ہے، کیونکہ اس کا جو وہاں کے جو خلیفہ ہوتے ہیں ان کو سمپتی پر پوری طریقے سے ادھیکار ہوتا ہے، نہ کہ جس نے یدھ جیتا وہ ہوتا ہے۔ جب خلیفہ کے سامنے ان تینوں کو پریزنٹ کیا گیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ جو قاسم ہے انہوں نے ان کے ساتھ غلط ویوہار کیا، ان کی عزت کو لوٹا، اور اس کی وجہ سے قاسم کو کیا ہے، خلیفہ نے قاسم کو مرتیو دنڈ دے دیا تھا، جبکہ یہ تینوں لڑکیاں جھوٹ بول رہی تھیں۔ ان کی پتنی اور جو دونوں لڑکیاں تھیں وہ انہوں نے کیا ہے اس بات کا جھوٹ بولا تھا کہ قاسم نے ان کے ساتھ غلط کیا، جبکہ قاسم نے ان کے ساتھ کچھ نہیں غلط کیا تھا، کیونکہ لڑکیوں نے ان کو جو کیا ان کے پتی کو جو مار دیا تھا طاہر کو، اس کی سزا کے طور پہ انہوں نے ایسا کیا کہ قاسم کو سزا ملنی چاہیے، اس لیے قاسم نے خلیفہ نے کیا کیا، قاسم کو مرتیو دنڈ دے دی، کیونکہ بنا اجازت کے وہ لڑکیوں کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتا تھا، سب سے جو حکم چلتا تھا وہ خلیفہ کا ہی چلتا تھا۔ سندھ پر جو عربوں کا ادھیکار دو مارگ سے ہوا، ایک تو سندھ پہ سے، ایک تو گجرات سے۔ اب گجرات جو کیا تھا، شکتیشالی پرتیہاروں کا شاسن تھا، گجرات میں بہت زیادہ شکتیشالی، گجرات میں کیا ہے شکتیشالی پرتیہاروں کا شاسن تھا۔ اب دو بھاگ جو بانٹے تھے وہ تھے ملتان اور اجین۔ اب گجرات میں جو شکتیشالی جو دو مارگ تھے وہ دو تھے، کون سے؟ ملتان اور اجین، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بھارت پر سب سے پہلے جو جزیہ کر لگایا گیا تھا وہ سندھ لوگوں پر ہی لگایا تھا، یعنی سندھ لوگوں پہ ہی بھارت پر سب سے پہلے جزیہ کر لگایا تھا۔ اور جو ترک آکرمن ہوا تھا وہ دو چرنوں میں ہوا تھا، ایک غزنوی نے کیا تھا، ایک محمد غوری نے کیا تھا، بتایا تھا نا۔ غزنوی والا میں نے پڑھا چکی ہوں، پورا نہیں پڑھا تھا کیونکہ پوری سمجھ نہیں ہو پائے تھے۔ اب غزنوی نے جو آکرمن کیا تھا میں آگے بتا، ہاں غزنوی کا جو آکرمن تھا وہ تھا سومنات پر آکرمن، سب سے موسٹ امپورٹنٹ، یہ میں نے پڑھا نہیں پایا تھا۔ 1018 میں غزنوی نے متھرا پر آکرمن کیا تھا، اور 1018 میں غزنوی نے اسی سمے قنوج پر بھی آکرمن کیا تھا۔ اس کے بعد غزنوی نے سومنات مندر پر آکرمن کیا تھا۔ یہ آکرمن آپ سب کو پتا ہوگا کتنا امپورٹنٹ، موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اب یہ کون سا آکرمن تھا؟ یہ ان کا 16واں آکرمن تھا، جو کہ 1025 سے AD میں اسٹارٹ ہوا تھا۔ غزنوی کیا ہے، جب کیا ہے محمد غزنوی جب سمندری مارگ سے مطلب سومنات مندر کو لوٹ کر واپس آ رہے تھے، تب وہاں کے جو راجا تھے، راجا بھوج مالوا میں ان کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا تھا، وہ سوچ رہے تھے کہ جو کیا ہے جو محمد بن وہ جو غزنوی ہے، محمود غزنوی ہے، وہ کیا ہے اپنے سومنات مندر کو لوٹ کر جو کیا ہے مالوا کے راستے سے ہی آئے گا، اور جو بھی وہ دھن لائے گا، جو بھی اپنی مورتیاں ہوں گی وہ میں ان سے لوٹ لوں گا اور اپنے مندر کو پھر سے وہیں پہ استھاپت کروں گا۔ لیکن جو کیا ہے محمود غزنوی وہ بہت ہی شاطر تھا اور بہت ہی چالاک تھا، اس کو اسی لیے ہی مورتی بھنجن کہا جاتا ہے۔ وہ مورتی بھنجن تھا، یعنی کہ مورتیوں کو توڑ کے اپنے نجی سواد کے لیے یوز کرتا تھا۔ اس نے جو شیو جی کے مندر کو لوٹا تھا، اور جو وہاں پہ اس نے کیا کہتے ہیں، اس کے بعد ایک مسجد بنائی تھی، اور مسجد بنانے کے بعد جو مسجد بنانے کے بعد کیا ہے اس نے اس مسجد کی جو بھگوان کی جو شیولنگ کے جو پتھر تھے، وہ اس نے جو لوگ مسجد پہ جو چڑھتے ہیں وہاں پر لگائے تھے وہ پتھر، یعنی کہ وہ ایسا تھا اتنا لرج۔ اب جو کیا ہے غزنوی کیا ہے مالوا کے راستے سے نہیں آتا ہے، وہ کیا وہ کچھ کی پہاڑیوں سے سمندر کی مارگ سے لوٹ جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ سارا سامان وہاں سے لے جاتا ہے جو بھی تھا، ہمارے گہنے وغیرہ، مورتی وغیرہ۔ راجا بھوج سوئم بھی شیو کی بھکت تھے۔ جو راجا بھوج کون تھے؟ وہ مالوا کے
मालवा के राजा थे, ठीक है। और अंतिम आक्रमण जो था 1027 ईस्वी में किया था सिंध की पहाड़ियों। अंतिम आक्रमण जो होता है 1027 में सिंध की पहाड़ियों की घाटी पर पहाड़ी नमक की पहाड़ी। अंतिम जो आक्रमण था महमूद गजनवी का, वो क्या है 1027 ईस्वी में किया था, जो कि सिंध की पहाड़ी की घाटी पर हुआ था। इनको सिंध की पहाड़ी की घाटी को नमक की पहाड़ी भी कहा जाता है। इनको किसने के डाकुओं को हराया था, यानी कि सिंध की पहाड़ी की घाटी के जो डाकू थे के उनको हराया था। थैंक यू सो मच। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।